بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جو لوگ سعودی عرب سے واپس آنا چاہتے تھے, پھنسے ہوئے تھے, ان کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. سعودی عرب نے اجازت دے دی. اور سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک ان شاء اللہ تعالیٰ پہنچتی رہیں. سعودی عرب نے اجازت دے دی ہے جو پھنسے ہوئے پاکستانی واپس جانا چاہتے ہیں پی اے ای کو, کہ وہ آ کے لے کے جا سکتی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے جو لوگ پی اے یعنی کہ بیٹھیں گے جہاز میں, ان کے پاس جو ہے ماسک ہونا چاہیے, گلوز ہونے چاہیے, اور ان کے پاس تھرما میٹر ہونا چاہیے. اگر بخار ہے تو وہ سفر نہیں کر سکتے. اور ان کو جو ہے وہ جو دو سیٹوں کے درمیان میں ایک سیٹ خالی رہے گی, یہ ہوگا طریقہ کار آپ کو واپس آنے کا. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور پی اے ای کا پتہ کریں. اور جو لوگ یہاں سے پاکستان سے سعودی عرب جانا چاہتے ہیں, اس کا بھی انہوں نے اشارہ دے دیا ہے کہ وہ بھی آ سکتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا ان کے پاس میڈیکل ہونا چاہیے, ان کے پاس جو ہے وہ گلوز ہونے چاہیے, ماسک ہونے چاہیے, سینیٹائزر یہ ہونا چاہیے, اور انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس ایک تھرما میٹر بھی ہونا چاہیے. یہ ان میں سے اگر آپ کو بخار ہے تو آپ کو نہیں بٹھایا جائے گا. اگر آپ کے پاس ان چیزوں میں سے کوئی ایک چیز نہ ہوئی تو آپ کو تب بھی جہاز میں نہیں بٹھایا جائے گا. میڈیکل لازمی ہے. جو لوگ یہاں سے سعودی عرب جانا چاہتے ہیں, جو پھنسے ہوئے تھے یہاں پہ, پھنسے ہوئے تھے کہ یار واپس جانا ہے, نوکری پہ جانا ہے, کسی بھی, تو آپ لوگ بھی انشاءاللہ تعالی تیاری پکڑ لیں. عن قریب پاکستانی ایئر لائن اعلان کرے گی بکنگ کا, تو آپ لوگوں کو وہاں سے لے کے آئے گی سعودی عرب والوں کو, اور یہاں سے جنہوں نے جانا ہوگا ان کو بھی لے کے جائے گی. جو یہاں سے جانا چاہتے ہیں ان کے پاس میڈیکل ہونا چاہیے کہ ان کو کوئی بیماری نہیں ہے, ان کے پاس جو ہے وہ سینیٹ جو ماسک ہونا چاہیے, گلوز ہونے چاہیے, سینیٹائزر ہونا چاہیے, اس کے بعد ان کے پاس تھرما میٹر ہونا چاہیے, اور دو سیٹوں کے درمیان میں ایک سیٹ خالی ہوگی. یہ ساری چیزیں ہیں. اور جو انہوں نے کہا پائلٹ ہے اور جو نرسز جو بھی ہوں گے, ان کو پاس بھی گلوز, ماسک, ہر چیز موجود ہونی چاہیے, تب ان کو جو ہے پاک سعودی عرب میں اجازت ملے گی اترنے کی. تو بہرحال یہ ایک بہت بڑی خوشخبری تھی میں نے کہا آپ تک پہنچاؤں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی ہمیشہ حفاظت. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.